بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حاضرين وناظرين، سلام ہو رسول رحمت محسن انسانیت رحمۃ للعالمین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کی بے مثال کوششوں، محنتوں اور فکروں سے صرف 10 سال میں ایک ایسا پاکیزہ، مقدس و معطر و مطہر معاشرہ قائم ہوا جس کی مثال تاریخ میں کہیں اور نہیں مل سکتی. صرف 10 سال کی محنتوں کے سلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت تک کے مسلمانوں کے لیے ایک ایسا بے نظیر معاشرہ دیا، جس معاشرے میں ہمدردی بھی ہے، درد مندی بھی ہے، محبت مودت اور الفت بھی ہے، عدل و انصاف بھی ہے، احسان و صلہ رحمی بھی ہے، خدمت و احترام بھی ہے، شفقت و عظمت و ادب بھی ہے، رواداری بھی ہے، اتحاد و اتفاق بھی ہے، احسان بھی ہے، اور ہر قسم کی برائیوں سے اور تکلیفوں سے بالکل پاک بھی ہے. ایسا پاکیزہ معاشرہ نبی کریم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سب کو دیا. یہ معاشرہ ایسا پاکیزہ معاشرہ ہے جس میں کسی کا کوئی حق مارا نہیں جا سکتا. تاریخ بتاتی ہے کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک کو ہر ایک کا حق دلایا. ایسا نہیں ہوا کہ دور رسالت میں کسی نے آپ علیہ الصلاۃ والتسلیم پر ایمان قبول کیا ہو اور پھر وہ کسی پر ظلم کر رہا ہو، ایسا نہیں ہوا. پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدنی معاشرے کی بنیاد جن چیزوں پر رکھی، ان میں سے ایک چیز عدل و انصاف بھی ہے. وَأَن تَعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى، کہا گیا کہ دیکھو انصاف کرو، یہ بات تقوی کی بہت زیادہ قریب ہے. آدمی کے پرہیزگار ہونے کے لیے صرف نمازی ہونا کافی نہیں ہے، آدمی کے متقی اور صالح اور پرہیزگار ہونے کے لیے اس کا عادل اور منصف ہونا بھی ضروری ہے. وَأَن تَعْدِلُوا، اور یہ کہ تم انصاف کرو. جمعہ کے موقع پر خطیب جب خطبہ دیتا ہے، خطبے کے آخر میں اسی آیت کا تذکرہ کرتا ہے، اعادہ کرتا ہے. جس وقت عموماً ہماری خطبے کے موقع پر نیند بیدار ہوتی ہے، ہم بیدار ہو جاتے ہیں جب خطبے کے دوران ہم کو ہلکی سی نیند آتی ہے. اِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ بِالْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى وَيَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ وَالْبَغْيِ يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ وَاذْكُرُوا اللَّهَ يَذْكُرْكُمْ وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ تَعَالَى أَكْبَرُ. ان باتوں سے، ان مفید کلمات سے، اللہ تعالیٰ کی تحمید سے خطیب جب ختم کرتا ہے تو اس آیت میں کیا کہا گیا ہے کہ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اس بات کا حکم دیتا ہے کہ تم انصاف کرو. انصاف کا، احسان کا، اور رشتہ داروں کے ساتھ کو دینے کا. اس میں سب سے پہلی چیز جس کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا ہے وہ انصاف ہے. پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدنی معاشرے کو انصاف سے پر رونق بنایا. دور رسالت میں یہ مثال قائم کی گئی کہ ہر ایک کو حق، ہر ایک کا حق دیا جائے گا، ظالم کو ظلم سے روکا جائے گا، مظلوم کی فریاد رسی کی جائے گی، حق والے کو حق دلایا جائے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاف کا برتاؤ کیا، ہر ایک کے ساتھ انصاف کا برتاؤ. اللہ اکبر. مدنی معاشرے کی اس بنیاد کو ہمیں اپنے معاشرے میں لانا چاہیے. یہ وقت ہے، اب مسلمان اٹھیں اور بیدار ہوں. ہمارے بزرگوں نے جن باتوں کی طرف ہمیں متوجہ کیا تھا، آفاقی کتاب قرآن مجید نے جس رخ کی طرف ہمیں ڈالا تھا، مدنی معاشرے میں نبی کریم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سب کو جو ہدایتیں دی تھیں، آج ہم ان ہدایتوں سے بالکل دور ہو چکے ہیں. آج ہمیں اپنی گلیوں میں، اپنے محلوں میں، اپنی بستیوں میں، اپنے قریوں میں، اپنے دیہاتوں میں، اپنے شہروں میں،
ہم سب کو اب ایک تحریک اٹھانی ہے، ہمیں اٹھ کھڑے ہونا ہے، اس حقیقت کو ماننا ہے اور تسلیم کرنا ہے کہ ہم مدنی معاشرے کے بغیر عزت کی زندگی نہیں جی سکتے، غلبے کی زندگی نہیں جی سکتے. ہمارا وقار، ہمارا سکون، ہماری حیثیت، ہمارا رعب، ہمارا غلبہ اسی بات پر موقوف ہے کہ ہم ان روایات کو اپنی زندگی میں لے آئیں جو روایتیں نبی کریم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدنی معاشرے میں قائم کی تھی. وہ بنیادی عناصر، وہ بنیادی اشیاء، وہ بنیادی اوصاف، وہ بنیادی کردار، وہ بنیادی اخلاق، وہ بنیادی اعمال، وہ بنیادی ذمہ داریاں، وہ بنیادی جواہر، وہ بنیادی نقوش جن کو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم کیا تھا مدنی معاشرے میں، ہمیں ان نقوش کو پھر سے دوبارہ لانا ہے اور لا کر یہ پیغام امت کو دینا ہے کہ اب مسلمانوں میں کا ہر طبقہ اس حقیقت کو تسلیم کرنے کے لیے تیار ہو جائے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نیک توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.